نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و اہلِ آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ عالم کا بگڑنا زیادہ تباہ کن ہے، آج کا موضوع ہے عالم کا بگڑنا زیادہ تباہ کن ہے۔ عالم کا بگڑنا عوام کے بگڑنے سے زیادہ تباہ کن ہے، کیونکہ عوام علماء کو اپنا ہادی اور رہنما سمجھتے ہیں، وہ علماء کے اقوال پر عمل کرتے اور ان کے افعال کو دلیل بناتے ہیں، اور جب علماء ہی کے عقائد و اعمال میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو عوام راہ ہدایت پر کس طرح چل سکتی ہے، اور کئی جگہ پر شاید عالم کہلانے والوں کی بد عملی کا نتیجہ ہے کہ آج لوگ دیندار طبقے سے متنفر ہو رہے ہیں اور ان کے خلاف اپنی زبان تان دراز کر رہے ہیں۔ اعلی حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آئمہ دین فرماتے ہیں، اے گرو علماء، اگر تم مستحبات چھوڑ کر مباحات کی طرف جھکو گے تو عوام مکروہات پر گریں گے، اگر تم مکروہ کرو گے تو عوام آرام میں پڑیں گے، اگر تم آرام کے مرتکب ہو گے تو عوام کفر میں مبتلا ہوں گے۔ یہ ارشاد نقل کرنے کے بعد فرمایا، بھائیو للہ، اپنے اوپر رحم کرو، اپنے اوپر رحم نہ کرو تو امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم کرو، چروائے ہی کلاتے رہو، بیڑیے نہ بنو۔ یہ فتاوی رضویہ میں منشن کیا گیا، امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، نقل کیا گیا۔ میرے سامنے یہ اس طرح کا سکرپٹ آیا تھا، سوچا آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں۔ کینڈلی اگر ویڈیو اچھی لگے تو کینڈلی آپ سبسکرائب کیجئے، بہت شکریہ، تھینک یو، السلام علیکم۔